बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज का जो मौजू है वो नवाज शरीफ साहब के ज़ाहिर है कि उनसे मुतालिक है, उनकी सेहत और जो हुकूमत पाकिस्तान ने ख़त लिखा है कि उनको बरतानिया से वतन वापस लाया जाए। बरतानवी हुकूमत को ख़त लिखा गया है और आज काबीना में बाकायदा इसके ऊपर डिस्कशन हुई और उसके बाद फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के में इस बात की तस्दीक की कि हुकूमत पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब को वतन वापस लाने के लिए दिलचस्पी रखती है, बल्कि उन्होंने मुतालबा भी किया है बरतानवी हुकूमत से कि उनको वापस भेजा जाए। ये जो डेवलपमेंट है इसके ऊपर देख लीजिए पहले कि क्या क्या कौन कौन कह रहा है। खास करके बिलावल साहब ने भी एक स्टेटमेंट दिया है और उन्होंने ये फरमाया है कि एक खुद ही हुकूमत ने NRO के तहत जो है वो नवाज शरीफ साहब को बाहर भेजा है। वो क्या कह रहे हैं और क्या है ज़रा देखिएगा। कैदी साहब हैं, मरीज जो है वो अपने परदेश से देश तशरीफ ले आए, तो लिहाजा ये चिट्ठी रवाना कर दी गई है। चिट्ठी के इशू होते ही आओ पुकार और चीखो पुकार लंदन से सुनाई दी है। इससे ये जाहिर होता है कि वो लंबा बिस्तर बांध के गए थे और वो 8 हफ्तों के लिए नहीं गए थे। इमरान खान ने खुद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को लंदन भेजा था। अब वो झूठ ना बोले कौम के सामने, रोना मत रोए, मुजरिम है तो क्यों भागने दिया। हुकूमत बचाने के लिए NRO करके बाहर भेज सकते हो और अब ये ड्रामाबाजी नहीं चलेगा। ये किस किस्म का NRO था, ये कैसा NRO था जो कि हुकूमत ने किया। वो हुकूमत जो बार बार कहती थी हम NRO नहीं देंगे, उन्होंने ये NRO दिया तो क्यों दिया। इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन का ये बहुत अहम स्टेटमेंट है। इसको देखना पड़ेगा कि अगर हुकूमत ने खुद भेजा मियां नवाज शरीफ को तो अब वो इससे इनकारी क्यों है और ऐसा क्या हुआ है कि अब हुकूमत को मियां नवाज शरीफ को वापस लाना ज़रूरी वो समझ रहे हैं। इसके ऊपर भी ज़रूर बात करेंगे। और फिर आज एक अखबार में बहुत ही अहम खबर छपी है, जंग अखबार में, जिसमें कि ये कहा गया है कि जो शुगर बाहर बरामद की गई है उसमें मुस्तफीद होने वालों में सर फहरिस्त जहांगीर तरीन साहब हैं। और ये खबर अखबार की है, इसीलिए हम आपके सामने इसको रख रहे हैं। और ख़बर ये कहती है कि शुगर मिल्स एसोसिएशन के जो पंजाब के चेयरमैन हैं नुमान अहमद खान, वो भी इसमें नुमाया है। शक्कर की सनत की इजाफी पैदावार मुल्क के लिए बरामद करती है, तो इसमें क्या गलत है, उनका मौक़िफ़ भी अखबार ने तहरीर किया है। इस खबर के मुताबिक तकरीबन 7,83,308 टन शक्कर बरामद की गई, जिसमें सबसे ज्यादा फायदा जहांगीर तरीन ग्रुप ने उठाया और अपनी फैक्ट्रियों में से 1,36,621 मेट्रिक टन शक्कर जो है वो बरामद की है। इसके अलावा सिर्फ वही नहीं है, बल्कि इस अखबार के मुताबिक इसमें खुसरो बख्तियार साहब, हाशिम जवाब बख्त साहब और दीगर बहुत सारे लोग हैं जो जिनका ताल्लुक हुकूमत से है, उनके नाम इसके अंदर शामिल किए गए हैं। और कितनी कितनी शुगर उन्होंने बरामद की, क्योंकि क्राइसिस यही था कि पाकिस्तान के पास स्टॉक थे, लेकिन ECC ने यह कहा कि पाबंदी लगाई जाए कि ताकि आगे जाके चीनी की कमी ना हो। लेकिन फिर ECC की पाबंदी के बावजूद इस शुगर को बाहर भेजा गया और एक क्राइसिस सामने आया और शुगर की जो कीमतें थी वो बहुत बढ़ गई। अपोजिशन ये कहती है कि तकरीबन 40 अरब रुपए कुछ लोगों की जेब में गए। वो कैसे गए इसके ऊपर भी बात होगी। लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने वादा किया था कि जो माफियाज हैं उनकी रिपोर्ट पब्लिक की जाएगी, अवाम के सामने रखी जाएगी। आज इतने दिन गुजर गए, इतने महीने गुजर गए, ना सिर्फ आटा बल्कि चीनी और उससे पहले अद्वियात, इनकी कीमतों में इजाफों के बावजूद और इतने बड़े बहरान और इतने बड़े स्कैंडल लाने के बावजूद वजीर आजम पाकिस्तान ने पाकिस्तान की आवाम को हकायक नहीं बताए। इसके ऊपर भी बात करेंगे। और आज पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की बहुत इंपॉर्टेंट ब्रीफिंग्स थी, जिसमें कि गवर्नर स्टेट बैंक भी आए थे। उसमें $3 अरब की सरमायाकारी पे सवाल पूछे गए हैं पाकिस्तान के अंदर, जिसका जवाब गवर्नर साहब के पास नहीं था। उन्होंने कहा कि खुफिया है, हम इसकी डिटेल्स नहीं बता सकते। हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा माइजा हमीद साहिबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की रुकन कौमी असम्बली हैं। बहुत बहुत शुक्रिया माइजा आपकी तशरीफ़ आवरी का। मोहतरमा मलिका बुखारी साहिबा जो कि पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक है। बहुत बहुत शुक्रिया मलिका और मुबारक भी हो, आज आपने एक जीता भी है मुकदमा। और हमारे साथ मौजूद होंगी मोहतरमा शैला रजा साहिबा जो कि सूबाई वजीर हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर तरीन
قیادت میں سے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا بھی شیلا ہمیں جوائن کرنے کا. سب سے پہلے تو میں آپ کے پاس آتی ہوں مائزہ کہ یہ جو صورتحال اس وقت سامنے آ گئی ہے نواز شریف صاحب کی واپسی کے حوالے سے, اور آپ نے بلاول صاحب کا سٹیٹمنٹ بھی سنا کہ ایک NRO کے تحت حکومت نے خود بھیجا ہے تاکہ ان کی حکومت بچ سکے, یعنی یہ حکومت بچ سکے. آپ کیا کہیں گی کیوں چاہتی ہے حکومت کے نواز شریف صاحب کو واپس لایا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسما, بلاول صاحب کی سٹیٹمنٹ کا تو آبویسلی ان کی ریپرزینٹیو آئے ہیں, وہ جواب دیں گی, لیکن NRO تو کوئی نہیں تھا. آپ کو بھی پتہ ہے کہ جو میاں محمد نواز شریف کے صحت کے حالات تھے, جو پلیٹلیٹ کاؤنٹس تھے, وہ یاسمین راشد صاحب خود پریس کانفرنس کر کے بتاتی نہیں, اور میڈیا آپ کا اپڈیٹ بھی کرتا رہا کہ کیا حالات ہیں, اور ڈاکٹرز نے بھی یہ کیٹیگوریکلی کہا کہ جو ہے وہ نہایت ہی نازک حالت ہے ان کی, اور ان کو ہاتھ لگانا جو ہے وہ ان کے لیے از ناٹ پاسبل. اب انہوں نے PTI نے پولیٹیکل میچورٹی یہ دکھائی ہے کہ فارن آفس کے تھرو لیٹر بھیج دیا ہے, جو جورسڈکشن ہی نہیں بنتی فارن آفس کی. اکنامک امیچورٹی تو ہے ہی, پولیٹیکل امیچورٹی یہ ہے کہ جی فارن آفس کے تھرو لیٹر آپ بھیج رہے ہیں. دس از ناٹ دا پریویو آف دا فارن آفس, دس از, یہ تو انٹیریئر کا ہوتا ہے. اور اگر وہ لیٹر بھیجنا تھا تو وہ لیٹر بھیجتے, ایسے لیٹر کافی گئے, ساگ ڈار صاحب کے لیے بھی گئے ہوں گے, حسن اور حسین صاحب کے لیے بھی گئے ہوں گے. تو ان کے لیے اس کے بعد کیا برطانوی حکومت نے اپنے سٹیزن کو جو ہے کیا ان کو ڈیپورٹ کر دیا؟ تو بات یہ ہے کہ یہ سارا ڈرامہ اس لیے رچایا جا رہا ہے تاکہ یہ عوام جو ہے وہ جو انہوں نے ٹیکا انجیکشن لگایا, خون پینے والا جو ہے وہ اس سے توجہ ہٹائی جائے, اور سارا جو ایشو ہے وہ میاں محمد نواز شریف پہ شفٹ ہو جائے. اب میاں محمد نواز شریف صاحب شدید علیل ہیں, وہ ڈاکٹرز کے پاس جا رہے ہیں. اب جو بھی ہو رہا ہے وہ ایٹ دا ہینڈ آف دا ڈاکٹرز ہو رہا ہے جو لنڈن میں ہیں. یہاں پہ پنجاب حکومت کے انڈر سارا کچھ ہو رہا تھا, وہاں ان کے ریلیونٹ ڈاکٹرز, وہاں کا ایک پینل پورا بنا ہوا ہے, ڈفرینٹ ملکوں سے ڈاکٹرز آئے ہوئے ہیں, وہ آ کے ان کا جو ہے وہ اوپینین بھی دے رہے ہیں, علاج بھی دے رہے ہیں. اور آپ روز اپنی اسکرین پہ بھی دکھاتے ہیں کہ وہ ہاسپٹل جا رہے ہیں, ایک دفعہ نہیں جاتے, 2 دفعہ جاتے ہیں. ان کے ڈاکٹر نے یہ بھی کہا ہے کہ ہم اسی ہفتے میں ان کا آپریشن بھی کر دیں گے. اچھا, یہ ساری چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے کہ برطانوی حکومت کو لکھا جا سکتا تھا کہ نہیں, وہ ہم ملیکہ سے ضرور پوچھیں گے کیونکہ اس میں کچھ لیگل پوائنٹس بھی ہیں. لیکن شیلا, پہلے میں اس پہ آؤں کہ بلاول صاحب نے یہ تاثر دینے کی کوشش کی ہے کہ کوئی NRO ہوا ہے, یا یہ تاثر وہ حکومت کو صرف تانا دے رہے ہیں کیونکہ یہ حکومت کہتی تھی کہ ہم نواز شریف کو جانے نہیں دیں گے یا ہم NRO نہیں دیں گے, تو پھر انہوں نے NRO کیا. کیسے کلیریفائی کریں گی آپ ان کے اسٹیٹمنٹ کو؟ یہ تو حکومت کے لوگوں نے کہا ہے نا, خود شیخ رشید نے کہا کہ NRO ہوا ہے, خود ان کے ہاں کے لوگوں نے کہا کہ جی NRO ہوا ہے. اور پھر آج اگر آپ ان کے سٹیٹمنٹس دیکھیں کہ جب تک میاں نواز شریف صاحب نہیں گئے تھے, ان کو اس حالت میں پہنچانے والا کون تھا, ان کو ڈاکٹر تک ایکسس نہ دینے والے کون لوگ تھے. جب ان کی حالت بگڑ گئی تو جب اپنے ڈاکٹرز بٹھائے, کراچی سے ڈاکٹر کو بلایا, خود شوکت خانم کے ڈاکٹرز بیٹھے, یاسمین صاحبہ جو تھیں وہ باہر آ کے اسٹیٹمنٹ دیتی رہیں, اور اس کے بعد جیسے ہی وہ چلے گئے تو ان کے جانے تک پہ کہ وہ سیڑھیاں کیسے چڑھے, وہ جہاز میں کیسے بیٹھے ہوئے تھے. پھر عمران صاحب نے تو حد ہی کر دی. ایک کینسر ہاسپٹل جس کا جو مالک ہو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ پلیٹ لاٹس کیا ہوتے ہیں, میں نے تو سنا ہی نہیں اس سے پہلے, اور میں تو سمجھ رہا تھا. تو بھائی آپ کے ڈاکٹر کھڑے تھے نا, آپ آج بھی اس پہ قائم ہے کہ اس میں ضرور کچھ ایسا ہے, ہم تحقیقات کریں گے. ویسے شیلا جی آپ نے تو بہت چیزیں دیکھی ہیں, ایسا کیوں ہوا؟ حکومت پہلے خود انہوں نے اجازت دی اور پھر اس کے بعد وہ واپس اپنے یو ٹرن انہوں نے لے لیا اپنے سٹانس پہ, تو ایسا کیوں ہوا ہے آپ کے خیال میں؟ کیا واقعی کوئی یہ بات تو ان سب کو اچھی نہیں, یہ بات سب ان کو اچھی طرح معلوم ہے کہ مریم صاحبہ باہر نکلی ہوئی تھی اور وہ پبلک پولر ہیں, وہ عوام کو اکٹھا کر رہی تھی, اور یہ بہت ضروری تھا کہ ان کو خاموش کیا جاتا یا انہیں پیچھے کیا جاتا. تو اس کا ایک طریقہ یہی تھا کہ ان کے بیمار والد کو جو ہے اس طرح بھیجا جائے اور انہیں خاموش کر دیا جائے. تو ان کے اپنے کیمپ سے آوازیں آ رہی تھیں, ان کے اپنے کیمپ سے آوازیں آ رہی تھیں کہ NRO کر کے گئے ہیں. شیخ رشید ان کے کیبنٹ ممبر ہیں, ان کے جو فواد چودھری ہیں انہوں نے اس طرح کی باتیں کی ہیں. اچھا,
मलिका, अब आपने ये देखिए, ये PMLN नहीं कह रहे, ये पीपल्स पार्टी कह रही। इंफॉर्मेशन की जो मिनिस्टर है, हाँ, इनकी इंफॉर्मेशन की जो मिनिस्टर है, वो अभी भी कह रही है कि देखना पड़ेगा कि कौन लोग इस साजिश में शरीक हैं कि उन्हें बीमार किया गया। कौन लोग इस साजिश में शरीक हैं? दो तीन बातों मेरी कॉलीग्स उन्होंने बात की नवाज शरीफ साहब की सेहत के ऊपर, वापस बुलाने के ऊपर, और क्यों हुकूमत ने ख़त अरसाल किया थ्रू फॉरेन मिनिस्ट्री। देखिए, एक बात सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है आसमा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हमेशा से एक स्टांस रहा है। वो स्टांस ये है कि हम ऐसे निज़ाम अदल में बिलीव करते हैं जो सबके लिए यकसा हो, चाहे आप अमीर हो, गरीब हो, आप मुल्क के एक्स वज़ीर आज़म हो, या आप एक बहुत ही गरीब आदमी हो, या एक ऐसे आदमी हो जिसके पास कोई पावर्स ना हो, पाकिस्तान का आम आदमी हो। हमने इनको कंपैशनेट ग्राउंड्स पे बाहर जाने की इजाज़त दी, बट हमने कहा कि मशरूत गैर मशरूत तौर पर नहीं जाएंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने हमारा जो मौक़िफ़ था उसकी तायद नहीं किया, इनको बाहर जाने की इजाज़त दे दी बेस्ड ऑन सर्टन कंडीशंस कि अपनी मेडिकल रिपोर्ट्स शेयर करेंगे और इनको एक फिजिशियन एग्जामिन करेगा और हाई कमीशन से ये कांटेक्ट में रहेंगे। अब 16 हफ्ते से नवाज शरीफ साहब लंदन में हैं। अगर वो अलील थे तो कुछ सवालात हैं पाकिस्तान की आवाम के लिए, 16 हफ्ते से अलील थे तो अस्पताल में दाखिल क्यों नहीं हुए? उसके बाद इनकी जिम्मेदारी थी इनके डॉक्टर अदनान साहब क्या की। अस्पताल में दाखिल होना ही सिर्फ नहीं, मैं कहती हूँ कि अगर कोई इंसान इतना अलील हो, एक किसी आम आदमी को ले लें, नवाज शरीफ साहब को छोड़ दें, कि उनकी ब्लड प्लेटलेट काउंट्स इतनी लो हो और उनको इमरजेंसी ट्रीटमेंट की ज़रूरत हो, पाकिस्तान के डॉक्टर्स जो है वो उनको हाथ ना लगा सकें, तो अस्पताल में जाना हमें लगता है कि ज़रूरी था। उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट रिपोर्ट थी जो आपने बार बार पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमाओं के मुँह से सुनी होगी, ब्लड प्लेटलेट्स का इशू कि अब लो है, अब इतनी लो है कि उनकी एज का आदमी विद सो मेनी अदर बीमारियाँ, इतने सारे अमराज से जो लाहक हो, वो इतने लो ब्लड प्लेटलेट्स पे रह नहीं सकता। कल मैंने डॉक्टर अदनान को सुना, कल उनका मैंने स्टेटमेंट सुना, जो डॉक्टर हैं मियां साहब के, और उन्होंने अपने स्टेटमेंट ये कहा अभी भी कि प्लेटलेट्स उनके अभी भी एबनॉर्मल है और हम उनको मेडिकेशन के जरिए से नॉर्मल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो उनके पास तो वो रिपोर्ट्स भी मौजूद थी जो कि आई फिर आपके दोबारा, जिसको आपने रिजेक्ट किया पंजाब हुकूमत ने। आप मुतमिन नहीं हुए उन रिपोर्ट्स के साथ, क्यों? आसमा, देखिए, एक पंजाब मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया गया चीफ मिनिस्टर के कहने के ऊपर। उन्होंने जो रिपोर्ट्स एग्जामिन की उसके ऊपर उन्होंने अदम एतमाद का इजहार किया कि ये ठीक नहीं है। उसके बाद उन रिपोर्ट्स को फर्दर एग्जामिन करने के लिए एक और कमेटी बनाई गई जिसके लॉ मिनिस्टर जिसके अंदर शामिल थे, दीगर रहनुमा शामिल थे, और एग्जामिन करने के बाद एक हेमेटोलॉजी की रिपोर्ट हमें चाहिए थी नवाज शरीफ साहब की। दूसरी दफा की बात है या पहले जब गए थे जब की बात? देखिए, पहले तो जब गए इन्होंने हमें कोई रिपोर्ट्स फॉर अ वेरी लॉन्ग पीरियड नहीं दी। नहीं, वो तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जब मैंने उनकी रिपोर्ट्स देखी तो। अच्छा, आप सबसे पहले की बात कर रही हैं। जब वो गए थे उनकी जो मुकम्मल रिपोर्ट्स हमारे सामने आई थी, उनसे ये जाहिर होता था कि वो बहुत अलील है, उनकी ब्लड प्लेटलेट बहुत लो है। ये आप मानती हैं कि वो अलील थे? उन रिपोर्ट्स के मुताबिक डिफरेंट अमराज से लाहक हैं और उनको शायद एक टेस्ट रिक्वायर्ड था जो पाकिस्तान में हो नहीं सकता था। अब सिचुएशन ये है कि हम एक ट्रांसपेरेंट, देखिए, हम हुकूमत वक्त हैं, हमने निज़ाम सबके ऊपर यकसा अप्लाई करना है। अच्छा, आप ये कह रही हैं अदालत ने भी कहा कि वो इलाज यहाँ पे नहीं हो सकता, डॉक्टर्स ने तस्दीक की तो लंदन उनको भेजा गया, इन्होंने ये प्ली ली, ये हुआ। देखिए, हमारे सामने जो चीजें आई उसके हमने कंपैशनेट ग्राउंड्स में ये प्रिंसिपल स्टांस ले लिया। अब चीजें ट्रांसपेरेंट नहीं है। अब जो है हमें लगता है कि जिस किस्म की इंफॉर्मेशन हमारे पास आई है उसके मुताबिक नवाज शरीफ साहब अलील नहीं लगते, और ऐसा लगता है कि उनको वापस आना चाहिए। उनका 8 वीक्स का सेंटेंस जो सस्पेंडेड था वो भी खत्म हो गया। माइजा, हुकूमत को लगता है कि मियां नवाज शरीफ अलील नहीं। अब आप तस्दीक कैसे, क्यों? आपके पास ऐसे सबूत होने चाहिए कि जिससे उनको वो आप मुतमईन कर सकें। देखिए, सबूत तो सारे पेश किए गए हैं। पेट स्कैन की रिपोर्ट भी इनको पीरियडिकली मिलती रही है, हालांकि उनको 2 स्टंट्स पड़े और उसमें पेट स्कैन जो है बड़ा मुश्किल से होता है। और उसके बाद उनको जो है लिम्फ नोड्स, इनलार्ज लिम्फ नोड्स का भी इशू है। उनकी 2 शरियानें जो हैं वो ब्रेन को ब्लड सप्लाई भी नहीं कर पा रही। तो बात यह है कि ये सारी इन्फॉर्मेशन है, ये इनको पता भी है। और एक इनके ही बोर्ड के मेंबर्स जो जिन बोर्ड का ये मेंशन कर रही हैं उनको जो है बड़ा सीक्रेटली बुलाया गया, उनसे बड़ी डिटेल्ड किस्म की रिपोर्ट मांगी गई, और उनसे जब वो रिपोर्ट मांगी गई तो फिर माना भी गया कि जी वो एक्चुअली अलील हैं। तो उसके बाद जो है डॉक्टर फैसल उनको चेक करिए, डॉक्टर शमसी ने। अब जो इनकी स्टार्स है, अब मैं हैरान हूँ आसमा, अब मैं हैरान हूँ इस बात पे
کہ ان کی جو یاسمین راشد صاحبہ ہیں وہ کمپلیٹ یو ٹرن لے رہی ہیں کہ بورڈ جو ٹیسٹ تھے ان پہ بھی شک کیا جا رہا ہے. ٹیسٹ تو پنجاب حکومت نے کرائے تھے نا. ڈاکٹرز جو تھے جنہوں نے ڈائگنوز کیا تھا سارا کچھ وہ بھی جو ہے وہ پنجاب حکومت نے کرایا تھا. اپنی obviously ان کے سامنے ہی ہوا ہوگا سب کچھ, تو وہ بھی جو ہے وہ انہوں نے کرایا, اس پہ بھی شک کیا جا رہا ہے. اوپر سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی میڈیا جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے اس کو انہوں نے ہائپ دی, اس لیے میاں محمد نواز شریف کو بھیجا گیا. ہم تو اس میں تیسرا میں یہ کہنا چاہوں گی. پھر آپ دیکھیں نا ڈاکٹر طاہر شمسی ہو گئے یا ڈاکٹر فیصل ہو گئے, ایسے ڈاکٹرز جو ہیں ریسپیکٹیبل ڈاکٹرز ہیں, انہوں نے obviously ایک کورٹ کے سامنے, لیٹ می جسٹ کمپلیٹ, کورٹ میں ہم لوگ جاتے رہے 3 گھنٹے یہ رپورٹس, 4 گھنٹے یہ رپورٹس ڈسکس ہوتی رہی. اب یہ رپورٹس جو ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ رپورٹس خراب ہیں یا رپورٹس بالکل صحیح ہے. اچھا, اور میں ایک اور بات کرتی ہوں, صرف شیلا کے پاس ضرور جائیے گا. مجھے انہوں نے میاں نواز شریف کو نہیں جانے دیا, کورٹ نے میاں نواز شریف کو جانے دیا ہے. اب یہ کورٹ کا کنٹیمپٹ کر رہے ہیں. اچھا شیلا جی, آپ کو کیا لگتا ہے کیوں حکومت شکوک و شبہات کا اظہار کر رہی ہے؟ مطلب حکومت ہے, اس کے پاس سارے ذرائع ہیں کہ وہ انویسٹیگیٹ کریں کہ اگر میڈیا پہ مینیپولیشن ہوئی ہے یا رپورٹس کے اندر مینیپولیشن ہے یا جس طرح سے بھی ہے وہ تحقیق کر سکتے ہیں, تو وہ کیوں اب شکوک و شبہات کا اظہار کریں؟ کیا حکومت کے ساتھ بھی ہاتھ ہو سکتا ہے؟ نہیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیے میں تو یہاں بیٹھی ہوں, آپ بھی انہیں ہاسپٹل دیکھنے نہیں جا سکی, اور وہ کیا کہتے ہیں آئی سی یو میں بھی تھے وہ, تو ان کے بارے میں جو بھی رپورٹ کی وہ یاسمین راشد نے کی, میں نے نہیں کی, آپ نے نہیں کی, صحافی نے نہیں کی, مائزہ نے نہیں کی, ڈاکٹر یاسمین راشد نے کی. تو ان کا جہاز نکلتے ہی پرائم منسٹر کو چیخیں کیسے لگ گئی؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ ٹھیک ہے ان کو نہیں لگ رہا تھا کہ وہ بیمار تھے, مطلب چلیں اب لگنے پہ بات کر لیتے ہیں, ان کو نہیں لگا کہ وہ بیمار ہیں, تو پھر پرائم منسٹر کو احساس ہوا, انہوں نے کہا کہ کچھ غلط ہوا ہے میرے ساتھ. ایک منٹ, ایز فیزیولوجسٹ میں سمجھتی ہوں کہ آفٹر 50 جو ہے پلیٹلیٹس میں کبھی بہت سارے اس طرح سے چیزیں آ جاتے ہیں جسے اسٹیرائڈ سے کنٹرول کیا جاتا ہے, اور دنیا بھر میں اسے اسٹیرائڈ سے ہی کنٹرول کیا جاتا ہے. بالکل صحیح ہے. اور وہ اپ اینڈ ڈاؤن اب ملیکہ سے پوچھ لوں, ملیکہ آپ نے شہباز شریف کو بھی باہر جانے دیا, آپ نے شہباز شریف کو بھی باہر جانے دیا, پھر آپ نے جو ہے وہ مریم صاحبہ کو بھی, یہ سوال جو ہے وہ دو, ٹھیک ہے ٹھیک, اب وہ کہہ رہے ہیں نا شہباز شریف صاحب کو بھی واپس آنا چاہیے. آپ 2-3 میں باتوں پہ وضاحت دے دوں. پہلے تو ہمارا یہ ایک منٹ, ایک بات میں کر لوں, پھر آپ بالکل, کیونکہ میں دور بیٹھی ہوں, آواز کا بھی ڈسٹنس ہو رہا ہے. یا تو آپ اتنے وہ ہو رہے تھے کہ ایک خاتون اپنے والد سے ملنے گئی, بیمار والد سے, آپ نے وہیں اریسٹ ڈال دی, اور آج آپ مریم صاحبہ پہ ہاتھ نہیں ڈالتے اور وہ خاموش بیٹھی ہیں, اور آپ نے شہباز شریف کو بھی جانے دیا. اب آپ چیخ رہے ہیں, آپ نے تو کہا تھا کہ ہماری کانسلیٹ جو ہے ٹھیک ہے, اب آپ جواب لے لیتے ہیں نا ان سے, رپورٹ دیکھے گی اور وہاں سے ہمیں بتائے گی. آپ کے کانسلیٹ سے کوئی نہیں گیا. صحیح بات ہے, بالکل یہ ویلڈ کوسچن ہے. جی دیکھیں, بات پہلی 2-3 چیزوں پہ وضاحت دے دوں. ایک بات تو یہ کہ یہ کورٹ کا کنٹیمپٹ نہیں ہے, کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججمنٹ نے کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ 8 ویکس کے لیے سینٹنس سسپینڈ ہوا ہے. اس کے بعد یہ ثواب دیدی اختیار ہے پنجاب حکومت کا, اور انہوں نے اپنے آپ کو سیٹسفائی کرنا ہے. کرمنل پروسیجر کورٹ کے اندر ان کے پاس پاورز ہیں ان کے سینٹنس کو سسپینڈ کرنے کے. ایک تو یہ میں وضاحت مائزہ کو دے دوں کہ یہ کنٹیمپٹ نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے, دوسری بات یہ ہے ہیلتھ کنڈیشن, جی دوسری بات یہ ہے کہ اگین آن دا ایشو آف رپورٹس, دیکھیں ٹرانسپیرنسی ریکوائرڈ ہے. پاکستان کے ایکس وزیر اعظم ہیں, سنگین کرپشن کے الزام تھے, اس میں کنوکٹ ہوئے, اس کے بعد جو فیسلٹی ایک عام آدمی کو میسر نہیں ہے وہ ایک کنوکٹڈ ایکس وزیر اعظم کو دی گئی. آپ کے پاس اختیار تھا, آپ روکتے, دیکھیں دی گئی, وزیر اعظم ہاؤس میں آپ بنا دیتے ہیں, ہسپتال وہاں رکھ لیتے ہیں. دی گئی کیونکہ ان رپورٹس کے مطابق وہ علیل تھے. اس کے بعد انہوں نے رپورٹس کی بات کر لیتے, انہوں نے دسمبر سے 3 جنوری تک کوئی تصدیق شدہ رپورٹ نہیں دی. پہلی رپورٹ ہمیں 25 دسمبر کو آئی ہے, 27 کو ان کا سینٹنس ختم ہوتا تھا, وہ 8 ویکس والا. اس کے بعد ہمارے ہائی کمشنرز نے ان سے ملاقات کرنے کی کوشش کی, انہوں نے ان کو ایکسس نہیں دیا. اور پھر دوبارہ میں عوام کو بتا دوں کہ بلڈ پلیٹلیٹس کاؤنٹ کا ایشو
اس کے اوپر ہمیں کوئی بھی تصدیق شدہ رپورٹ نہیں ملی ہے اور وہ ایک پوائنٹ آف کنٹینشن ہے. وہ تو باہر ہے نا, وہ تو بھی باہر ہے. میں یہ جی. پوچھنا چاہ رہی ہوں, جو میرا سوال ہے, جو شیلا جی بھی بار بار کہہ رہی ہے کہ جب اتنے شکوک تھے کہ میڈیا نے مینیپولیٹ کیا, رپورٹس یہاں پہ مینیپولیٹ ہوئیں, ڈاکٹر فیصل مینیپولیٹ ہوئے, ڈاکٹر طاہر شمسی مینیپولیٹ ہوئے, تو کون کر رہا تھا یہ سب کچھ جو حکومت کو نہیں پتا چلا؟ کون کر رہا؟ ہم یہ نہیں کہہ, دیکھیں جب تک میڈیا کی بات ہے, ہم میڈیا کا بہت احترام کرتے ہیں, میڈیا کا اپنا رول ہے ہر ایشو کو پیش کرنے کا, اور ہم ان کی جو رول ہے اس کو احترام کرتے ہیں اس کا. لیکن نواز شریف صاحب کے ایشو کے اوپر ہمیں ایز اے پارٹی یہ فیل ہوا کہ بہت زیادہ ڈسکشن ہوئی ایک آدمی کی عدالت کے اوپر. پاکستان کو ہر قسم کے ایشوز درپیش ہیں جس پہ ڈسکشن ہوتی ہے, بٹ ان کو جس قسم کی 24 آور کوریج دی گئی ان کے میڈیکل کنڈیشن کو, وہ اس کی کوئی نظیر نہیں ہے, اتنا کوئی پریسیڈنٹ نہیں ہے. تو ہمارا اس پہ اپنا ایک ویو ہے جو ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ کوئی ملوث ہے, ہم کہہ رہے ہیں کہ اس وقت رپورٹس جو سامنے آئی اس کی بیسس پہ ہم نے دے دیا. اب ہمیں ٹرانسپیرنٹ طریقے سے نئی رپورٹس دے دیں جو ہم مانگ رہے ہیں, نہیں دی. پنجاب حکومت نے اپنا فیصلہ کر لیا. آپ یہ کہہ رہی ہے کہ چونکہ میڈیا نے خبر دی اور خبریں وہ دیتے رہے اور 24 گھنٹے دیتے رہے, جو آپ نہیں چاہتے تھے کہ نواز شریف کی خبریں ٹی وی پہ آئیں, تو اس لیے آپ لوگ کو شکوک و شبہات کا اظہار ہوا, اور یہ ڈیفرنٹ بات ہے. نہیں, ہم یہ نہیں کہہ رہے, ہم کہہ رہے ہیں کہ میڈیا نے اپنا ایک ایسا رول پلے کیا جو ایکس وزیر اعظم کو انہوں نے کور کی, ان کی میڈیکل رپورٹ. آج بھی پچھلے 3 دنوں سے میاں نواز شریف ہی ڈسکس ہو رہے ہیں. شیلا جی بریک کے بعد 100 پتہ نہیں جتنے دن دھرنا دیا تھا کتنی کوریج لی, لیکن آپ بھی تو صحیح رپورٹیں دے دینا ان کو. رپورٹیں جو ہیں اس وقت جب یاسمین راشد صاحبہ نے پریس کانفرنس کی تھی اس وقت رپورٹیں صحیح تھی, اب جو ہے رپورٹیں خراب ہو گئی ہیں, اب رپورٹیں مینیپولیٹ ہو گئی ہیں. اب وہ کہہ رہے لیٹسٹ, میں نے کہا ہے ہم پروڈکٹ دیتے رہے. میں بریک لے لوں, شیلا جی بھی کچھ کہنا چاہ رہی ہے. سوال یہ ہے کہ ہم تو اب کی بات پہ تو گورنمنٹ کی بات کو مان سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے ان کے پاس لیٹسٹ اپڈیٹس نہیں ہے. جب نواز شریف صاحب گئے تھے اور جس دن گئے اسی دن پرائم منسٹر کا جو سٹیٹمنٹ تھا وہ بہت امپورٹنٹ ہے, تو کیوں ایسا ہو رہا ہے کہ خود وزیر اعظم پاکستان شکوک و شبہات کا اظہار ہے؟ کون ہے جو یہ شکوک پیدا کر رہا ہے؟ اس پہ بھی بات کریں گے. اور کیا واقعی حکومت واپس لا سکتی ہے نواز شریف صاحب کو؟ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. خواتین تینوں, بلکہ 4 خواتین ہیں, مگر مزہ آ رہا ہے مطلب بات کرتے ہوئے, اس لیے کہ ماشاءاللہ اتنی ویل انفارمڈ ہیں. اور جو بات کر رہی تھی بریک سے پہلے ملیکہ, شیلا جی آپ اس کے اوپر کچھ مسکراتے ہوئے جواب لینا چاہ رہی تھیں یا دینا چاہ رہی تھیں, وہ تو حاضر ہے جواب دینے کے لیے, مگر شکوک و شبہات کیوں پیدا ہو رہے ہیں؟ یہ سب سے اہم سوال ہے نواز شریف صاحب کے معاملے پہ. دیکھیں, میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ جب نواز شریف صاحب کی بیماری چل رہی تھی اور وہ آئی سی یو میں تھے, تو اس وقت ان کی اپنی پارٹی سے, جیسے میں نے پہلے بھی کہا, یہاں تک شیخ رشید نے اور دوسروں نے کہا کہ زرداری صاحب زیادہ بیمار ہیں, زرداری صاحب پہ اور یہ جو زرداری صاحب کو لیے پیپلز پارٹی تو آواز نہیں نکال رہی. اور دوسری بات جو یہ کہہ رہی ہیں کہ میڈیا ہائپ, تو اگر یاسمین راشد باہر آ کے میڈیا سے بات نہ کرتی تو میڈیا کیا کرتا؟ 2 دفعہ کھڑا رہتا, 3 دفعہ کھڑا رہتا. ذرائع پہ تو بات زیادہ نہیں ہو میڈیا کو تو آپ خود ہی انفارم کر رہے تھے نا, یہ تو صحافی بننا پڑے گا اور یہ چیک کرنے کے لیے کہ ذرائع پہ زیادہ بات نہیں ہو سکتی. بائی دی وے ہو سکتا ہے کچھ لوگ کرتے ہو. شیلا جی بالکل صحیح ہے. اچھا, تو کیا اور دوسری بات جو میں کہنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ ٹھیک ہے وہ باہر گئے ہوئے ہیں, آپ بہت سارے طریقوں سے معلوم کرا سکتے ہیں کہ وہ بیمار ہیں یا نہیں ہیں, لیکن جس طرح جانے کے بعد آپ نے شور کیا, اس سے مطلب ایک یہ بات ذہن میں آتی ہے کہ حکومت پہ دباؤ بھی تھا کہ ان کو باہر بھیجا جائے, ورنہ کس کا دباؤ تھا؟ اس طرح سے بھیجنے والے نہیں تھے. کس کا دباؤ تھا؟ اب یہ تو مجھے نہیں معلوم. اچھا, یہ تو مجھے نہیں معلوم. یعنی آپ کو معلوم ہے لیکن آپ بتانا نہیں چاہتی, مطلب یہ بات ہے نا. مطلب کچھ باتیں ہوتی ہیں جن کو ہمیں خود سمجھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کچھ تو دیا ہے نا. ملفوف لفظوں میں آپ بات کر رہی ہیں بہت, کہ مطلب دباؤ تھا. ٹھیک, دباؤ تھا. نہیں, دیکھیں ہم نے پہلے ہی کہا تھا. پہلے میں ایک چیز ایڈ کر دوں. دیکھیں میری بات سنیں, آپ پریسیڈنٹ سیٹ کرتے ہیں. اب یہ 3 دفعہ انہوں نے کہا پرائم منسٹر ہے میاں محمد نواز شریف صاحب. کریڈیبلٹی بنتی ہے ایک کسی کی جو ان کا طرز عمل ہوتا ہے.
ایک انسان جو اپنی علیل بیوی کو جو ڈیتھ بیڈ پہ تھی اس کا بھی مذاق اڑایا گیا بائی دا وے پی ٹی آئی والوں سے. ان کے جو ہے ہاسپٹل کے اندر جا کے ان کی تصویریں بھی لی گئیں کہ چیک کرنے کے لیے کہ جھوٹ بولا جا رہا ہے یا نہیں بولا جا رہا. وہ آئے اور وہ جہاز پہ اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے, دیکھیں نا ہمارا پاکستانی معاشرہ ہے, اور وہ اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑ کے آئے اور وہ آتے سال ان کو پتا تھا کہ نائب نے ان کو ہتھکڑیاں بنا دینی. ایسے انسان کو کیا ڈر لگے گا کہ وہ تو ابھی بھی وہ واپس آ سکتا. اور میں آپ کو بتاؤں آسما, اگر ابھی ان کی جو ہے نا یہ ڈرے ہوئے اتنا زیادہ ہے میاں محمد نواز شریف صاحب سے, اگر وہ اصل میں آ گئے تو ان کی کیا حالات ہوں گے مجھے سمجھ نہیں آتی. مطلب کہ یہ مطلب خوف زدہ ہے نا. اب بات یہ ہے کہ میں آ سکتے ہیں, آ کیسے سکتے ہیں آپ کو, میں نے ابھی تو بتایا جو سچویشن ہے آپ کو ان کے حالات بتائے. ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کورٹ کہے گی تو آ جائیں گے, اور بلکہ انہوں نے تو اپنی فیملی میں بھی کہا کہ میں اگر زیادہ اس طرح ہوا تو میں تو جاؤں گا. دیکھیں ہم تو ان کو نہیں آنے دیں گے جب تک وہ بالکل ٹھیک نہیں ہو جاتے, وہ تو ہمارے قائد ہیں. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ بالکل جو ہے, دیکھیں پنجاب حکومت کو جب میاں محمد نواز شریف صاحب جیل میں تھے اس وقت بار بار ڈاکٹر عدنان نے کہا کہ جو ہے ان کو میڈیکل ہیلپ کی ضرورت ہے, اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, ہم مریم نواز صاحبہ جو حالات تھے نا, میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں. مریم نواز صاحبہ کو انہوں نے نیب کورٹ کے اندر تھی اور میاں محمد نواز شریف صاحب آئی سی یو میں تھے, اور مریم نواز صاحبہ کو فون کرنے کی اجازت نہیں تھی اپنے باپ کو, اور کہا جا رہا تھا کہ لاسٹ سٹیجز پہ ہیں, اور وہ ان حالات میں ان کے جو ہیں وہ آنسو, مطلب وہ اتنی اسٹرانگ عورت ہیں کہ وہ نہیں روئیں. لیکن آپ بتائیں, آپ کسی کی بیٹی ہوں, ماں باپ کا رشتہ اور ان حالات میں جو ہے وہ بیٹی جو ہے وہ بھی جیل میں, بچے سارے باہر, اور اکیلا ایک آدمی جو ہے موت جنگ لڑ رہا ہے. اور آپ کہہ رہے ہیں, یاسمین راشد صاحبہ آپ کہہ رہی ہیں کہ رپورٹس غلط ہیں. میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ جب عمران خان صاحب نے ڈاکٹرز کو خود بلایا, پھر یاسمین راشد صاحبہ کو خود بلایا کہ مجھے اصل میں بتاؤ کہ رپورٹ کیا ہے. اب میں یہ کہتی ہوں, میرا مطالبہ آپ کے پروگرام کے تھرو ہے کہ پھر یاسمین راشد صاحبہ کی بھی انویسٹیگیشن کرائیں. دیکھیں آسما, 2-3 بات میرے خیال ہے ان کے اوپر آلریڈی پنجاب کابینہ میں کافی سخت سوال ہوئے, اور رپورٹس پہ اختیار نہیں ہے. اگر چینی اور اگر رپورٹس پہ اختیار نہیں ہے, چینی آٹا مافیا پہ اختیار نہیں ہے, مہنگائی بڑھانے والوں پہ اختیار نہیں ہے, سب پہ اختیار آپ کو بتاتے ہیں. دیکھیں جواب لے لیں, چلیے آپ دونوں کی بات کا جواب دے دوں. میں اس وقت دو آپ برطانوی حکومت کو کنونس کر سکتے ہیں کہ دیکھیں میں آپ کو پروسیس یہ ڈرامہ ہے عوام کو بتانے کے لیے. شی از اے لائر بائی دی وے, شی از اے ویری اسٹیم لائر, بٹ دی پوائنٹ از کہ دیکھیں یہ عوام کو کی آنکھوں میں جھوٹ ہم نے ایک خط لکھ دیا. اب آپ انفارمیشن منسٹر کیا کہہ رہی ہے, ہم نے چٹھی لکھ دی ہے. یار خدا کا نام لو, چٹھی لکھ دی ہے. سن لیجیے, چٹھی لکھنے سے کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں میں کریڈیبلٹی کی بات کر رہی ہوں مائزہ, کہ دیکھیں وہ 3 دفعہ کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں. کریڈیبلٹی تو ان کی اس لیے نہیں ہے انفارچونیٹلی نواز شریف صاحب کی کہ ان کو پاکستان کی اعلیٰ عدالت نے کہا ہے کہ وہ نااہل ہیں اور صادق اور امین نہیں ہیں, وہ کنوکٹڈ ہیں فائنینشیل کرپشن کے لیے. ٹھیک ہے, میں صرف کریڈیبلٹی کی بات کر رہی ہوں, لیکن جہانگیر ترین صاحب کے لیے ہم ان کی عدالت پہ ان کو لنڈن سے واپس نہیں منگوا رہے, اور ہم عوام کے سامنے یہ بھی نہیں دے رہے. دوسری تو ان کی کریڈیبلٹی, اور ہمیں ایسے انسان سے کوئی خوف نہیں جس کو پاکستان کی عوام نے ریجیکٹ کیا ہو, جس نے پاکستان کی عوام کو مقروض کیا ہو, اور جو صادق اور امین نہیں ہو. تو اس کریڈیبلٹی کی بات فیکٹس پہ جاتے ہیں, آپ بلا سکتے ہیں. ہم نے کمپیشنٹ گراؤنڈز کے اوپر, آپ نے کہا نا کہ کیوں جانے دیا, آپ پہ کیا دباؤ, کوئی دباؤ نہیں تھا. انسانی بنیادوں کے اوپر جس وقت یہ کہہ رہے تھے کہ ہم ایسے لوگ ہیں جو ایک علیل آدمی کو بھی, پاکستان کے ایکس وزیر اعظم کو بھی باہر جانے کی اجازت نہیں دے رہے, اور ان کو ہم یہاں پر قید کر کے رکھ رہے ہیں, اور ان کے جو اگر ان کو کوئی ایسی بیماری لاحق ہے, اگر ان کی کوئی میڈیکل کنڈیشن ورسن ہوتی تو وہ ہم پر آتا. لیکن یہ اچھی بات ہے کہ آپ پرائم منسٹر نے کہا انسانی ہمدردی کی, اور کیا, اور ہم نے جانے دیا 24 گھنٹوں کے اندر بات چیز نہیں ہوئی. صرف انہوں نے کہا کہ جس طرح نواز شریف صاحب جہاز پر چل کر گئے, اس سے بظاہر نہیں چڑھ کے گئے, وہ لفٹر پہ گئے, بظاہر لگتا تھا کہ ایک آدمی جو ہے علیل آدمی ایسے نہیں جاتا. ہماری ایسے آبزرویشن تھی, ہر ان کی اپنی آبزرویشن ہماری تھی, لیکن اطلاع نہیں ہے. مطلب آبزرویشن میں اور اطلاع میں فرق ہوتا ہے. چوتھی بات یہ ہے, آپ کے پاس اطلاع نہیں تھی کہ وہ دیکھیں پورے پاکستان نے دیکھا کہ ایک آدمی جو کہہ رہے ہیں کہ ان کی وہ اتنے علیل ہیں کہ کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے انہیں, وہ چل کر پاکستان کی عوام کے سامنے جہاز میں بیٹھے. ڈاکٹرز نے آپ بتا رہی ہوں, اچھا کورٹ نے کیا
उसके बाद चौथी बात मैं कहूँ, देखिए ये भी बातें कर रही हैं, देखें हमने खत अरसाल कर रहे हैं और कर दिया है हमने खत अरसाल, पहला प्रोसेस यही होता है। नवाज शरीफ साहब इस वक्त कन्विक्टेड प्रिजनर हैं, उनका सस्पेंडेड सेंटेंस खत्म हो गया है और हम बरतानवी हुकूमत को दबाव नहीं, हम उनको रिक्वेस्ट करेंगे कि ये एक कन्विक्टेड प्रिजनर है, आप इनको डिपोर्ट कर दीजिए। देखिए ये तो कोई भी नहीं बता सकता, लेकिन कन्विक्टेड प्रिजनर को डिपोर्ट करने की राइट्स बरतानवी हुकूमत के पास है। अच्छी लॉयर है, मेरा आपसे सवाल है, आप बरतानवी हुकूमत को लिखेंगी, बरतानवी हुकूमत उनको कहेगी, वो आगे से अपना ग्राउंड पेश करेंगे कि ये मेरी बीमारी है, सैन को बुला लो, तो फिर क्या करें? नहीं, मैं सिर्फ ये कह रही हूँ, फिर हुकूमत पाकिस्तान कहाँ स्टैंड करेगी? हुकूमत पाकिस्तान उनको रिक्वेस्ट करेगी कि एक कन्विक्टेड प्रिजनर है पाकिस्तान, बेशक वो कह दिए उनको बुला लें और उनको आप डिपोर्ट कीजिए, बिकॉज इनका सस्पेंडेड सेंटेंस खत्म हो चुका है, जो हमने इनको इजाजत दी थी रहने की वो खत्म हो चुकी है, अब आप इनको बाहर भेज दीजिए। अगर नवाज शरीफ साहब वहाँ असाइलम अप्लाई करते हैं ऑन ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स तो वो एक और बात है। देखिए ना, अगर वो कहते हैं ब्रिटेन की हुकूमत को कि जी मैं तो यहाँ नहीं आ सकता, मुझे असाइलम चाहिए, ब्रिटेन की हुकूमत उन्हें ग्रांट करती तो वो एक और मसला है। इस वक्त तो वो वापस आने के हकदार है, पाकिस्तान की हुकूमत बुला सकती है, क्योंकि ये हमारी वो कह रहे हैं, हमने उन्हें जाने दिया। सही बात है, वो ये कह रही है कि हम लिखेंगे और असाइलम लेते हैं अगर तो ठीक है, वरना उनको हुकूमत बरतानिया को वापस भेजना पड़ेगा। आप दोबारा यहाँ पे कोर्ट में जाएंगे और वहां पे कोर्ट पे जाएंगे अगर ऐसा होता है तो। देखिए मियां मोहम्मद, जो मैं पहले देखिए उनके बेटे पहले पाकिस्तानी सिटीजन है ही नहीं, उनके बेटे कहते हैं कि हम पाकिस्तानी सिटीजन नहीं है, मैं दोबारा कहूंगी, मैं दोबारा कहूंगी कि जो कोर्ट है ये फैसला कोर्ट का था, ठीक है, कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को भेजना है। और ये जो बात कर रही है ना रिपोर्ट की कि जी इतने दिनों बाद उन्हें वापस आना था, इट वाज सब्जेक्ट टू सर्टेन कंडीशंस कि अगर उनकी हालत बेहतर हो जाती है तो इसमें हम कोर्ट में ऑब्वियसली रजू करेंगे, इसमें जो है हमारा राइट बनता है। और अगर कोर्ट कहेगा तो आ जाएंगे मियां। देखिए नहीं, बात ये है कि पॉलिटिकल असाइलम की बात ये है कि ये एक नई कहानी अब आ गई है कि जी पॉलिटिकल असाइलम। अच्छा मुझे ब्रेक लेनी है। वैसे मैं बता, अगर एक इंसान जब शदीद अलील है ना तो उसको ये ग्राउंड्स काफी हैं कि वो अगर जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रहा है वो पाकिस्तान आ ही नहीं सकता भाई। चले मैं पॉलिटिकल असाइलम कैसे ले? मैं एक छोटी सी ब्रेक बात कहना चाहती हूं। मैं शैला जी फौरन ब्रेक के बाद आपके पास आती हूँ, आप वो नोट कर लें कि आप भूल न जाए। छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। शैला जी आप कह रही थी आपने कोई पॉइंट्स नोट किए थे, जो पूछना है तो जल्दी से पूछ लें, प्रोग्राम का आखिरी पोर्शन है तो ना करे आखिरी हफ्ता निकल गया। जी जी शैला जी। मैं वाकई वो बात भूल चुकी हूँ और अब आप कुछ और पूछे मुझे बीच में याद आ जाएगी। हम ये डिस्कशन कर रहे थे कि हुकूमत ने जाने दिया और बरतानिया से अब वो कह रहे हैं हम वापस लाएंगे, तो ये जो पॉलिसी है लाने वाली, ये कितनी सही है? देखिए ये नहीं लाएंगे और ना ये ला सकते। और जो एक बात पूरे इस वक्त मौजू बनी हुई है वो ये है कि मरियम साहिबा भी बिल्कुल खामोश है और हुकूमत सिर्फ शोर मचा रही है, क्योंकि इस वक्त जो पिटा है वो हुकूमत का बयानिया पिटा है। मुस्लिम लीग अपनी इस बात की खुद जिम्मेदार है कि मियां नवाज शरीफ के बाहर रहने से उन्हें क्या सियासी नुकसान होता है, लेकिन उनके बाहर रहने से जो PMLN को नुकसान, जो PTI को नुकसान हुआ है वो सबके सामने है। क्योंकि जहां अदालतों से नैब के गिरफ्तार हुए हुए लोग रिलीज हो रहे हैं, वहां यूरोपीय यूनियन की रिपोर्ट भी मैटर करती है। लेकिन नवाज शरीफ के साथ साथ शहबाज शरीफ का बाहर होना और उसके बाद मरियम साहिबा का खामोश होना और फिर PTI की तरफ से भी खुद ये चलाना कि कोई शख्स मुंह छुपा के मिला, ज्यादातर PTI के लोग चला रहे हैं, कोई शख्स मुंह छुपा के आया और फिर पिछले रास्ते से निकला और उसकी तस्वीरें दिखाना, ठीक तो ये सब तो कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। नहीं आसमा, देखिए हम किसी के यहाँ होने या ना होने से, किसी के बोलने से, किसी के खामोश होने से हमारा बयानिया लिंक नहीं है। हमारा बयानिया हमारी परफॉर्मेंस से लिंक्ड है। अच्छा 13.5% क्विकली मैं पूछूं, में इंक्रीज हुआ। ये शक्कर की बरामद और ये चीनी इसको का तो जहांगीर तरीन साहब ने जो
कोई ऐसी रिपोर्ट्स चल रही हैं उनको रिजेक्ट किया ये तो अखबार में आई है, इसकी अखबार में आई तरदीद है, नहीं आई, अगर है तो हम जरूर चलाएंगे। वो तो तरदीद कर रहे हैं क्योंकि देखिए हमने हमेशा कहा है कि हमारी पार्टी के अंदर सजा और जजा का निजाम है। आपको केपीके की इवेंट याद है, हमारे एमपीएस ने, लेकिन यहाँ तो अरबों रुपए जेबों में चले गए हैं। उस पर भी कमेटी तश्कील है, उसमें इंटेलिजेंस एजेंसी के लोग हैं, उसके अंदर FIA के लोग हैं, उसके अंदर डिफरेंट एजेंसीज हैं। हम वजीर आजम ने अवाम से वादा किया है, कब तक वो वादा पूरा होगा? हम याद कराते रहेंगे जी वैसे। जरूर, हम याद और कराते ये आप जरूर कराइए, हमें इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। हम तनकीद भी बर्दाश्त कर सकते हैं, अगर हमारे अंदर कोई फॉल्ट्स हैं हम उनको आइडेंटिफाई करके उसकी इस्लाह भी कर सकते हैं। हम इस किस्म की आमिराना सोच नहीं रखते। जिस तरह कमेटी की रिपोर्ट आएगी, वजीर आजम वो जो माफियाज हैं, जिन लोगों ने, हम देखिए जखीरा अंदोजों की भी बात करें, ये पीपल्स पार्टी को भी पेश आया, PMLN को भी पेश आया, हमें भी पेश आया। 7,73,000 जो टन गंदम थी, चीनी थी जो बाहर भेजी गई, उसमें सबसे ज्यादा जिसकी चीनी भेजी गई वो जहांगीर तरीन साहब ने इस रिपोर्ट की तरदीद की है, ठीक है, और वो इसका जवाब खुद आकर देंगे। उन्होंने एक ट्वीट भी किया है जहां पर वो इस रिपोर्ट को नहीं मानते। देखिए अखबार में डिफरेंट चीजें शाया होते हैं, तो आप वो भी चला लीजिएगा। उसके अलावा मैं बयानिए पे थोड़ी सी बात करूं, देखिए क्योंकि ये कह रही थी कि उनके यहाँ मरियम नवाज शरीफ खामोश हैं, नवाज शरीफ बाहर हैं, हमारे बयानिए को धचका पहुंचा नहीं पहुंचा, बिकॉज हमारी बयानिए हमारी परफॉर्मेंस से लिंक्ड है। हमने पाकिस्तान की आवाम को 13.5% की एक्सपोर्ट्स दी हैं, हमने पाकिस्तान की आवाम के लिए 10 अरब की महंगाई भी कम हो गई, और उसके अलावा पाकिस्तान की आवाम को हमने रिलीफ नहीं 2% कम हुई है महंगाई। और आटा चोर की वजह से 14%, 14.6% जो है महंगाई ज्यादा हुई है। आप मुझे बताएं, उसमें से 12 सवाल मुझसे पूछे, इनसे पूछे कि ये इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट कब आ रही है, इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट क्यों नहीं आई अभी तक? वो कह रही है प्राइम मिनिस्टर देंगे, कभी क्यों देंगे, कभी ना कभी क्यों देंगे? मुझे ये बताएं कि 5% थी जो इन्फ्लेशन जब PMLN छोड़ के गई थी, अब आप जो महंगाई है उसका हालात, आप कह रहे हैं कि आपकी इकोनॉमिक परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है, ये तो बड़ा अच्छा कवर अप है। मैं तो कहती हूँ प्राइम मिनिस्टर को दाद देनी चाहिए कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का टॉपिक आपने छेड़ दिया है। आपकी अगर इकोनॉमिक परफॉर्मेंस पे बात की तो आपके तो रोने निकल जाएंगे। देखिए हम नहीं, पाकिस्तान से बाहर हर आलमी इदारा कह रहा है, JP Morgan हो, फिच हो, वर्ल्ड बैंक हो, महंगाई कम हो गई नहीं, वो सब कह रहे हैं कि पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक आउटलुक है, पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक पॉलिसीज हैं वो मुस्तहकम। देखिए ये जब दौरे हुकूमत में थे तो ये पाकिस्तान की मल्टी में ले गए, जिसके ऊपर मतलब मैं चाहूं भी ना कि आपका कोई भी पॉजिटिव पॉइंट निकालें इसके ऊपर बात, तो मेरा ख्याल है कि, और मेरा ख्याल है आप जैसे जो सेन वॉइसेस हैं वो इस पे कोई डिफेंड करने को फिलहाल तैयार भी नहीं है कि महंगाई है, मैं एक बात महंगाई मैं सिर्फ एक चीज ऐड करना चाहती हूँ। पेट्रोल जो है 5% इन्होंने कम किया। मैं आपको बताऊं कि जो इकोनॉमिस्ट कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि जो इंटरनेशनल प्राइसेस हैं उनके मुताबिक अगर रिलीफ दिया जाता तो 100 रुपए का रिलीफ दिया जाता, काफी ज्यादा, क्योंकि इंटरनेशनली कम है। शैला जी आप कुछ कहने, फिर मैं जल्दी से ले लूं जवाब। जी देखिए, इमरान साहब ने ये दावा किया था कि GDP जो है वो 2020 में 3.6% रहेगी, लेकिन ऑक्सफोर्ड इकोनॉमिक्स ने कहा है कि नहीं 2.4 ही रहेगी, और इसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि इंपोर्ट का जो हजम है वो 31 अरब डॉलर हो जाएगा। तो ये कौन से इंटरनेशनल इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हमारे इंडिकेटर? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज ने अपने दौरे हुकूमत में एक्सपोर्ट 25 से 23 अरब कर दी, और ये बहुत बात नहीं करे ना, आप तो इकोनॉमिक फिगर्स आए 3.5%